بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین واللعنۃ علی اعدائہم ملعونین، اما بعد، فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم: من مات ولم یعرف امام زمانہ مات میتۃ جاہلیہ. میں نے آپ کی خدمت میں رسول اعظم کا مشہور و معروف فرمان، جس میں آپ نے فرمایا کہ من مات ولم یعرف امام زمانہ ہی، جو شخص مر جائے اور اپنے زمانے کے امام کی معرفت حاصل نہ کرے، تو گویا اس جملہ سے معلوم ہو گیا کہ ہر زمانے میں ایک امام کا ہونا ضروری ہے. جب تک زمانہ موجود ہے، ہر زمانے میں، ہر دور میں ایک امام کا ہونا ضروری ہے. جو اس کی معرفت حاصل نہ کرے، وہ جہالت کی موت مرا. تو آج ہم امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے بارے میں کچھ عرض کرنا چاہتے ہیں. یہ وہ عظیم المرتبت امام ہیں کہ مدینہ کی گلی سے گزر رہے ہیں کہ ایک گھر سے گانے بجانے کی آوازیں آ رہی ہیں. قریب گئے، دروازے پہ دستک دی، ایک کنیز باہر آئی. امام نے پوچھا، یہ غلام کا گھر ہے یا آزاد کا گھر ہے؟ اس نے بتایا کہ میرے آقا کے تو بہت غلام ہیں، یہ آزاد کا گھر ہے. مولا مسکراتے ہیں اور فرماتے ہیں، خود کو اللہ کے عذاب سے بھی آزاد سمجھتا ہے، اور چل پڑے. وہ خاتون گئی، مالک نے پوچھا کہ دروازے پہ کون تھا؟ کہا، ایک بزرگ شخصیت تھی. کیا کہا؟ اس نے بتایا تو وہ دوڑتا ہوا پاؤں ننگا امام کی خدمت میں حاضر ہوا، امام کے قدموں پہ گر گیا. مولا کو گستاخی ہو گئی. مولا فرماتے، تیرے گھر سے گانے کی آواز آ رہی تھی. میں نے پوچھا کہ آزاد کا گھر ہے یا غلام کا گھر ہے؟ تو معلوم ہوا کہ آزاد کا گھر ہے. تو میں سمجھا کہ خود کو اللہ کے عذاب سے بھی آزاد سمجھتا ہے. کہا، مولا میری توبہ کروا دیں، میں اللہ کے حضور معافی مانگنا چاہتا ہوں، توبہ کرنا چاہتا ہوں. مولا نے فرمایا، صدق کے دل سے اللہ کی بارگاہ میں معافی مانگ، وہ غفور و رحیم ہے، تجھے معاف کر دے گا. میں آمین کہتا ہوں. اس نے توبہ کی اور مولا نے اس کی مغفرت کے لیے، توبہ کے لیے آمین کہا، اور وہ واپس گھر کو چلا. ساری زندگی اس نے پاؤں میں جوتی نہیں پہنی، اسی لیے اسے لوگ بشر حافی کہتے تھے. بشر اس کا نام ہے، اور حافی اس لیے کہا جاتا تھا کہ وہ پوری زندگی پاؤں ننگے گزار کے چلا گیا. لوگ اپنے جانور مدینہ سے باہر لے گئے، بھیڑ بکریاں مدینے میں رہنے نہ دیں کہ کہیں ان کی مینگنیاں اور گوبر، بشر کا پاؤں ان کے اوپر نہ آ جائے. ایک شخص کہتا ہے کہ میں خواب دیکھتا ہوں کہ میں نے سر پہ آسمان کو اٹھایا ہوا ہے اور میں جا رہا ہوں. صبح بیدار ہوا، مدینہ کی طرف بڑھا کے خواب کی تعبیر پوچھتا ہوں. جب مدینہ میں آیا تو دیکھا کہ ایک گلی میں مینگنیاں پڑی ہوئی ہیں،
تو کہتا ہے کہ میں نے جان لیا کہ بشر کا انتقال ہو گیا، بشر اس دنیا سے چلا گیا، کہ بشر کی زندگی میں تو کوئی جانور مدینہ میں تھا ہی نہیں، یہ جانور جو آ گئے مدینہ شہر کے اندر، پتا چلا کہ بشر زندہ نہیں رہا۔ پوچھا کہ کیا ہوا بشر کو، کہا ابھی جنازہ لے کے قبرستان کی طرف جا رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ میں جنازہ اٹھانا چاہتا تھا، مجھے جگہ نہیں ملی، میں جنازہ کے نیچے آ گیا، اب میں نیچے ہوں، میرے سر کے اوپر جنازہ ہے، کہ ہاتف غیبی سے آواز آتی ہے کہ تو نے جو رات خواب دیکھا ہے اس کی یہی تعبیر ہے کہ تو نے جو آسمان سر پہ اٹھایا ہوا تھا وہ آسمان نہیں بلکہ بشر کا جنازہ ہے جس میں تو شریک ہو کے جا رہا ہے۔ یہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام اتنے عظیم امام ہیں کہ علی ابن یقطین امام کا صحابی اور بنی عباس کا وزیر، جب اس کی جان کو خطرہ ہوتا ہے تو امام نے خط لکھ کر بھیجا کہ اے علی ابن یقطین، آج کے بعد تم نے وضو وہی کرنا ہے جو اہل سنت کرتے ہیں۔ اب علی نے یہ نہیں پوچھا کہ مولا اس کی وجہ کیا ہے، اس نے وضو اسی طریقہ سے کرنا شروع کر دیا۔ اب وضو ہو رہا ہے، کسی نے شکایت لگائی عباسی کو کہ تمہارا وزیر تو شیعہ ہے، موسیٰ کاظم کے ماننے والا ہے۔ وہ کہتا ہے تمہاری بات نہیں مانوں گا جب تک خود نہ دیکھ لوں، اب کیسے پتا چلے کہ یہ شیعہ ہے یا شیعہ نہیں ہے۔ اب اس نے کیا کیا کہ چھپ کر دیکھا کہ اس کے وضو کرنے کے طریقہ کو دیکھتا ہوں، اگر شیعہ طریقہ سے کرتا ہے تو پھر یہ شیعہ ہے، اگر صحابہ کے طریقہ پہ کرتا ہے تو یہ شیعہ نہیں ہے۔ اب اس نے دیکھا چھپ کر، نماز کا وقت ہوا، علی نے وضو کرنا شروع کیا، وضو وہ کیا جو مولا نے کہا تھا، وہ دیکھ کر شکایت لگانے والوں کو سزا دینے کے لیے اپنے محل میں پہنچتا ہے کہ تم نے کہا کہ یہ شیعہ ہے اور موسیٰ کاظم کے ماننے والا ہے، اگر موسیٰ کاظم کے ماننے والا ہوتا تو اس کے وضو کا طریقہ وہی ہوتا جو آل محمد کا بیان کردہ ہے۔ اب مولا کی جانب سے علی کو خط پہنچتا ہے کہ علی ابن یقطین، آج کے بعد تم نے وضو ہمارے بتائے ہوئے طریقہ کے مطابق کرنا ہے، وہ جو طریقہ پہلے کرتا تھا اس کو چھوڑ دو، اس لیے کہ جو خطرہ تھا اب وہ خطرہ خطرہ نہیں رہا۔ لیکن دشمنان اہل بیت کے لیے امام کی زندگی ناگوار ہے، امام کو اسیر کیا گیا، قیدی بنایا گیا۔ فقط اتنا عرض کروں گا کہ مشہور یہ ہے کہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی 14 سال قید ہے، 14 سال مولا کو قید میں رکھا گیا، البتہ 2 سال کی بھی روایت ہے، 4 سال کی بھی روایت ہے، 7 سال کا بھی کہا گیا، ہو سکتا ہے کہ ان قیدوں کو ملا کر 14 سال بنے، کبھی مدینہ میں رکھا، کبھی بصرہ میں رکھا، آخری قید بغداد کے زندان میں ہے۔ فقط اتنا عرض کروں گا کہ یہ وہ مظلوم امام ہے جس کو زہر دی گئی اور زندان میں امام شہید ہوئے، ابھی امت کے پہنائے ہوئے زیور اتارے نہیں گئے تھے کہ امام کو ایک تابوت میں رکھا اور ظالم بادشاہ نے مزدور بلا کر امام کے جنازہ کو پل بغداد پہ رکھوا دیا، پردیس
اس کی موت اللہ کسی کو نہ دے۔ واہ امام موسیٰ کاظم، تیری قسمت کہ تجھے بے دردی کے ساتھ زہر دے کر مظلومیت کے عالم میں شہید کیا گیا۔ اتنی اولاد کے ہونے کے باوجود آپ کی لاش مزدور اٹھا کے لے جا رہے ہیں اور پلے بغداد پہ رکھ دیا گیا۔ آپ بڑے مظلوم ہیں، لیکن مولا آپ کی لاش کو کوئی اٹھانے والا تو تھا؟ آپ کے لاشا کو اٹھا کر پل پہ رکھنے والے تو تھے؟ آئیے کربلا کے میدان میں آپ کے جد امام حسین علیہ السلام کو شہید کرنے کے بعد لاشوں پہ گھوڑے دوڑا دیے گئے۔ ایک بیٹا عابد بیمار جو بیماری کی حالت میں ہے اور جو بابا کے لاشا کو اٹھانے کی طاقت میں نہیں۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔